खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं खूबसूरत आज की शाम के लिए कि खुदावंद ने आज हमें अता की है कि एक बार जो है फिर से हम खुदावंद के पाक कलाम को खोल सके, जहाँ उसके ऊपर बात कर सके, जान सके। क्योंकि खुदावंद का पाक कलाम हमें अजीज़ जो है नसीहत करता है, सिखाता है, ताकि हम खुदावंद को समझ सकें, खुदावंद के मेयार को समझ सकें, खुदावंद को हम जान सकें, खुदा पाक रूह को जान सकें, हमारी खुदा से वाकफियत हो सके। इसीलिए आज हम देख रहे हैं रूह के फल के बारे में। पिछले 2 दिन आपने जो है अपना सॉरी जो है 3 दिन आपने जो है देखा होगा खुदा उनके पाक कलाम में से मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान। और आज हम देखेंगे खुदा उनके पाक इस कलाम में से तहम्मुल के बारे में। जैसा कि जो है कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा है कि रूह का फल जो है क्या है जी, मोहब्बत है, खुशी है, इत्मीनान है, तहम्मुल है। और इसके बाद जो है मेहरबानी है, नेकी, ईमानदारी, हिल्म, परहेजगारी है। ये सारे जो है अपना जो है रूह का फल है। और इनके ऊपर हम बात करेंगे कि जब हम खुदावंद के पाक रूह से भर जाते हैं तो खुदावंद का पाक रूह हमारे अंदर किस तरह जो है फ्रूट को लेके आता है, जो जो है सब जो है अपना जो लोगों को जो है नज़र आता है। जब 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 लोग हमारी जो है वो जब अपना जो है ज़िंदगी को जो है देखते हैं, तो हम आपको बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती कि आप जो है मसीही हैं, आप बड़े रूह कुद्दस से भरे हुए हैं। लोग जो जो खुदा के लोग हैं, जिनको खुदावंद के पाक कलाम से वाकफियत है, वो आपको जान जाते हैं जब आपके अंदर इस जो है फल को देखते हैं, जो कि मोहब्बत है, खुशी है, इत्मीनान है। और आज हम जो है तहम्मुल के ऊपर बात करने को है कि तहम्मुल क्या है और खुदावंद का पाक कलाम हमें किस तरह जो है सिखाता है कि हम इसको अपनी ज़िंदगियों के अंदर किस तरह इम्प्लीमेंट करें। बहुत ही खूबसूरत जो है ये मैसेज है। और खुदावंद का हम शुक्रिया अदा करते हैं खूबसूरत इस मौका के लिए। मैं अपने लिए भी, आप सब के लिए भी दुआ करना चाहूँगा कि आज हमने इस टॉपिक को स्टार्ट कर रहे हैं। और मैं ये उम्मीद करता हूँ और मैं ये दुआ करता हूँ और मेरा इस बात पर फ़ख्र है कि खुदा का पाक रूह हमारे साथ है और वो हमें गाइड करता है, वो हमारे होंठों को जो है तरतीब देता है, हमें अल्फाज देता है, ताकि वो अल्फाज जो हैं जब आपके कानों तक आएँ तो आपकी ज़िंदगियों में असर पैदा कर सकें, हमारी ज़िंदगियों के अंदर 100 गुना फल आए। आसमानी बाप यीशु मसीह के नाम में खुदावंदों के खुदा मैं तेरा शुक्रिया अदा करता हूँ आज की खूबसूरत इस शाम के लिए तूने मुझे अता की है। मैं तेरा शुक्र करता हूँ खुदावंद, तेरी बरकत, तेरा रहम, तेरा फजल मांगता हूँ खुदावंद तेरे लोगों पर। आज जब खुदावंद का तू इनसे जो है कलाम कर, तू इनसे बात कर खुदावंद, खुदा तेरे पाक कलाम आज जब इनके साथ शेयर किया जाए तो तेरा कलाम इनकी ज़िंदगियों में 100 गुना फल पैदा करे, यीशु के नाम में, आमीन, आमीन। हालेलुया। लॉन्ग जो है सफरिंग, तहम्मुल जिसे हम कहते हैं, हम देखेंगे तहम्मुल के बारे में कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा है। जो है खरूज की जो है किताब, उसका 34 बाब, उसकी 6वीं आयत के अंदर लिखा है, और खुदावंद उसके आगे से ये पुकारता हुआ जो है गुजरा, खुदावंद खुदाए खुदावंद खुदावंद खुदाए जो है रहीम और मेहरबान, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी, धीमा और शफकत और वफा में वो गनी। आज हमें इस बात को समझने की जरूरत है। कहर करने में धीमा, ही इज लॉन्ग सफरिंग गॉड। खुदा हमेशा खुदा हमेशा हमें चेक करता रहता है। खुदा हमेशा हमारे साथ रहता है। खुदावंद हम जो है हम जो वो जो है हमेशा हमें हम जो हमारे बारे में तहम्मुल रखता है। खुदा अपने जो है कहर को एकदम से हम पर उंडेल नहीं देता। खुदा हमें हर बार मौका देता है। और अजीज़ो, खुदा की नज़र, खुदा की आंखें पाक हैं। खुदा जो है वो पाक है। खुदा की आंखें किसी गुनाह को देख नहीं सकती। इसके बावजूद खुदा की मोहब्बत हमसे ऐसी है, क्योंकि ये उसकी उसी ही की रूह का फल है कि वो जो है फिर भी हमें बर्दाश्त करता रहता है। हम हमारे बारे में तहम्मुल रखता है कि हमारे जो उसके जो है बेटे और बेटियां जो हैं वो उसके साथ जो है दोबारा अटैच हों, उसके साथ जो है वक्त गुजारें। और और जैसा कि जो है कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा है ज़बूर 68 के अंदर, मैं अक्सर इस बात के बारे में आपसे जो है शेयर जो है करता रहता हूँ। ज़बूर 68 के अंदर जो है बहुत ही खूबसूरत बात लिखी है कि खुदावंद जो है मतवातर गुनाह करने वाले की बालदार खोपड़ी को जो है चीर डालता है। और ये बात बहुत ज़्यादा जो है ज़रूरी है आज मुझे और आपको जो है समझना, कि आज हमें किस तरह और क्या करने की ज़रूरत है। हमें एक्चुअली जो खुदा हमारे बारे में जो है तहम्मुल रखता है। खुदा हमेशा हमें ये मौका जो है वो देता है कि हम खुदावंद की हज़ूरी में आएँ।
हम खुदावंद की हजूरी में आए, हम खुदावंद को अपना दुश्मन ना बनाएं, हम खुदावंद के अगेंस्ट काम ना करें। अजीज़ों, जब हम खुदा के पाक रूह के खिलाफ काम करते हैं, जब हम खुदा के हुक्म को नहीं मानते, तो हम खुदा के दुश्मन बन जाते हैं। कलाम मुकद्दस इस बात को जो है बयान करता है कि हम किस तरह जो है खुदावंद के पाक कलाम को रजिस्ट करते हैं, उसके रूह को रजिस्ट करते हैं। जैसा कि ज़बूर 68 उसके 21वीं उसका जो है 68 बाब की 21वीं आयत में लिखा है, लेकिन खुदावंद अपने दुश्मनों के सर को और मतवातर गुनाह करने वाले की बालदार खोपड़ी को चीर डालेगा। जो खुदावंद जो है वो कहर वाला खुदा है, वो खुदा हमारा जो है गैरत वाला खुदा है। खुदावंद जो है नापाकी को देख नहीं सकता, खुदा जो है नापाकी को जो है बर्दाश्त नहीं जो है वो करता। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदावंद जो है कहर करने में धीमा है। खुदावंद हम पर जो है कहर करने में भी हम पर शफकत रखता है। अपनी शफकत को हम पर वो जो है उंडेलता रहता है। वो हमारे बारे में जो है सब्र करता है, हमारे बारे में जो है तहम्मुल जो है वो किए रहता है कि आज भी हमारी तौबा तक जो है नौबत आए, आज भी हम खुदावंद के पास आ जाएं। और इसी बात के लिए कि आज हमें इस बात पे गौर करने की ज़रूरत है कि किस तरह जो है खुदा हमारे बारे में गैरत रखता है, अपने जो है कहर को हम पर जो है सडनली जो है नहीं उंडेल देता। खुदा हमें जो है मौके फ्राहम करता है कि हम उसके पास आएं। और ये जो वाकया है यहाँ पर अभी हमने जो पढ़ा है, ना जो है खरूज की जो है किताब के अंदर जो 34 बाब की जो 6वीं आयत के अंदर, ये उस वक़्त का है जब जो है खुदावंद ने जो है दोबारा जो है उन्होंने जो है लोहों पर जो है लिख कर मूसा को जो है दिया। और खुदावंद ने वहाँ पर अपने अपने आप को जो है ज़ाहिर किया। वहाँ पर अपने आप को जो ज़ाहिर कर दिया। इसकी अगर आप 7वीं आयत में देखें, वहाँ पे लिखा है, हज़ारों पर फ़ज़ल करने वाला, गुनाह और तक़सीर और जो है ख़ता का बख्शने वाला, लेकिन वो मुजरिम को हरगिज़ बरी नहीं करेगा। खुदा जो है मुजरिम को हरगिज़ बरी नहीं करेगा। लेकिन हम देखते हैं कि खुदा फिर भी हमारे बारे में जो है लॉन्ग सफ़रिंग, खुदा हमारे बारे में जो है वो तहम्मुल किए रहता है। खुदा हमें मौका देता है, खुदा हमें बार-बार इस बात का मौका देता है कि हम तौबा कर लें। और आज हम ये बात सीख रहे हैं कि रूह का फल क्या है। रूह का फल जो है तहम्मुल है। और जब खुदा हमारे बारे में तहम्मुल रखता है, तो हमें भी अपनी ज़िंदगियों में तहम्मुल को पैदा करने की ज़रूरत है। हमें भी अपनी ज़िंदगियों के अंदर जो इस तहम्मुल को ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत है। और ये हम अपनी तरफ से नहीं कर सकते, ये खुदा का रूह हमारे अंदर पैदा करता है। खुदा का रूह हमारे अंदर ये डिज़ायर पैदा करता है कि हम तहम्मुल रखें, हम मोहब्बत रखें, हमारे अंदर खुशी आ जाती है, हमारे अंदर इत्मीनान आ जाता है। ये हम खुद क्रिएट नहीं कर सकते, खुदा का पाक रूह हमारे अंदर इन तमाम चीज़ों को लेके आता है। फिर हम देखते हैं कि जो गिनती की किताब उसके 14 बाब की 18वीं आयत में लिखा है कि खुदावंद कहर करने में धीमा और शफकत में वो गनी है। वो जो है गुनाह और खता को बख्श देता है, लेकिन मुजरिम को हरगिज़ बरी नहीं करेगा। खुदा मुजरिम को कभी भी जो है वो बरी नहीं करता। इसके बावजूद वो हमारे बारे में तहम्मुल रखता है। आप अपनी ज़िंदगी पर गौर करें कि खुदा आज भी हम आज भी कितने ज़्यादा हमारी ज़िंदगियों में ख़ताएँ आती हैं, गुनाह करते हैं, फिर भी खुदा हमारे बारे में तहम्मुल रखता है। और आज सारी बातें, ये रेफ़रेंस आपके साथ शेयर करने का जो पर्पस क्या है कि जब जो है खुदा हमारे बारे में तहम्मुल किए रहता है, तो हमें भी अपनी ज़िंदगी में तहम्मुल को ला जो है इसको जो है अपनी ज़िंदगी में रखने की ज़रूरत है। हमें खुदा ने अपनी नेमतें दी हैं, अपने रूह का फल दिया है, तो हम खुदावंद के खिलाफ काम ना करें। अगर हम तहम्मुल नहीं करते, हम ईमानदार हैं, तो क्या होगा? वो जो है उस डाली को काट कर फेंक देता है। यीशु मसीह ने कहा, अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूं, तुम मेरी डालियां हो। अगर हम अपनी जिंदगी के अंदर तहम्मुल नहीं रखते, तो खुदावंद जो है हमारी जिंदगियों में से हमारी जो है जिंदगियों पर कहर भी नाज़िल जो है वो कर देता है। लेकिन इसके बावजूद हम देख रहे हैं खुदावंद की शफकत को कि रूह का फल जो है तहम्मुल है, और आज हमें तहम्मुल करने की ज़रूरत है।
اور یہ صرف اور صرف ہمیں جو ہے خداوند کی طرف سے ملتا ہے. خدا کا پاک روح ہمیں جو ہے یہ پھل عطا کرتا ہے تاکہ ہم بھی اپنی زندگیوں میں تحمل رکھیں. اور عزیزو، یہ ایک ایماندار کی پہچان ہے. جب اس کے اندر یہ تحمل آ جاتا ہے تو یہ اس کی جو پہچان ہے. یہ صرف اور صرف ایماندار کی جو ہے پہچان جو ہے کلام سنانا نہیں ہے. ایماندار کی جو ہے پہچان غیر زبانیں بولنا نہیں ہے. ایماندار کی جو ہے پہچان جو ہے جو ہے معجزات نہیں ہے. اگر آپ دیکھیں اپنا جو ہے خروج کی کتاب دیکھیں تو وہاں پر آپ دیکھیں کہ جب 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 جو ہے موسیٰ خدا کے حکم کے مطابق جو ہے فرعون کے سامنے جاتا تھا، اس کے سامنے جا کر کوئی معجزہ کرتا تھا، تو اس کے جادوگر بھی ویسے ہی معجزے کرتے تھے. اصل چیز کیا ہے؟ اصل چیز کیا ہے؟ حلیم. موسیٰ حلیم تھا. موسیٰ کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ موسیٰ جو ہے حلیم شخص تھا. یہ روح کا پھل ہے، اور یہ ہم آگے جا کے جو ہے دیکھیں گے آنے والے جو ہے دنوں کے اندر. لیکن ابھی ہم بات کر رہے ہیں جو ہے تحمل کے اوپر. آج عزیزو، مجھے اور آپ کو بھی اپنی زندگیوں میں اس تحمل کو اپنانے کی ضرورت ہے. آج ہمیں جو ہے مہربان ہونے کی ضرورت ہے. آج ہمیں لوگوں سے محبت رکھنے کی ضرورت ہے. اگر خدا کا روح آپ کی زندگی میں ہے تو آج ہمیں اس بات کو ثابت کرنا ہے. عبرانیوں کے خط کے اندر لکھا ہے کہ اپنی برگزیدگی کو ثابت کرنے کی کوشش کرو. آج ہمیں اپنے آپ کو ثابت کرنا ہے. آج ہمیں اس بات کو پروف کر دینا ہے کہ ہم خدا کے لوگ ہیں. کلام مقدس کے اندر لکھا ہے، یسوع مسیح نے کہا کہ جب تم ایک دوسرے سے محبت رکھو گے تو اس سے یہ ثابت ہوگا کہ تم میرے شاگرد ہو. ہم کیسے ثابت کر سکتے ہیں کہ ہم خدا کے لوگ ہیں؟ جب ہم تحمل کرتے ہیں، جب ہم جو ہے محبت کرتے ہیں، جب ہمارے اندر جو ہے اطمینان ہوتا ہے. اور یہ اطمینان، یہ محبت، یہ خوشی، یہ تحمل صرف اور صرف خدا کے پاک روح کے وسیلہ سے ہمیں جو ہے وہ ملتا ہے. صرف اور صرف خدا کا پاک روح ہمیں یہ تحمل عطا جو ہے کر سکتا ہے. اور کوئی شخص اپنے آپ میں اپنا انجن سٹارٹ کر کے وہ خود کو تحمل نہیں جو ہے دے سکتا. یہ جو ہے روح کا پھل ہے، اور یہ اس پھل کی طرح آتا ہے جس طرح ایک جو ہے درخت ہے، آم کا ہے، انجیر کا ہے، انگور کا ہے، تو اس پر وہی پھل لگے. اگر ہم مسیح کے ہیں تو ہمارے اندر محبت، خوشی، اطمینان، تحمل، صبر، نیکی، ایمانداری ہونی چاہیے. تحمل، پرہیزگاری ہونی چاہیے. ہمیں کن چیزوں سے پرہیز کرنے کی ضرورت ہے؟ ہمیں کن چیزوں میں تحمل رکھنے کی ضرورت ہے؟ آج ہمیں اپنے جو ہے غصہ پر جو ہے قابو رکھنے کی ضرورت ہے. آج ہمیں اپنے آپ کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. آج ہمیں خداوند کے اس کلام کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آج ہمیں خدا کی نیچر کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آج ہمیں خدا کے ساتھ رفاقت رکھنے کی ضرورت ہے. جب تک آپ کسی کے ساتھ رفاقت نہیں رکھیں گے، آپ اس کی نیچر کو نہیں سمجھ سکتے. اگر ہم اکثر جو ہے دیکھتے ہیں جب کسی کی جو ہے عورت اور مرد کی شادی ہوتی ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ جی ان کو زیادہ سے زیادہ یہ جو ہے ٹائم سپینڈ کریں تاکہ ایک دوسرے کو جان سکیں، تاکہ ایک دوسرے کو پہچان سکیں، ایک دوسرے کے بارے میں ان کو پتہ ہو کہ اسے کیا پسند ہے، کیا ناپسند ہے، تاکہ وہ ایک دوسرے سے محبت رکھیں، ایک دوسرے کی عزت کریں. اسی طرح عزیزو، آج ہمیں بھی خدا کے ساتھ رفاقت رکھنے کی ضرورت ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کی زندگی کے اندر کام کرے، خداوند آپ کو استعمال کرے، آج ہم کو روح کے پھل سے معمور ہونے کی ضرورت ہے. آج ہمیں روح سے معمور ہونے کی ضرورت ہے، نہ کہ جیسا کہ کلام مقدس کے اندر لکھا ہے کہ شراب میں متوالے نہ جو ہے بنو، بلکہ روح سے معمور ہوتے جاؤ. آج ہمیں روح سے معمور ہونے کی ضرورت ہے تاکہ روح کا پھل ہماری زندگیوں میں زیادہ آئے اور خداوند کے نام کو عزت اور جلال ملے. اس سے لوگ جانیں کہ ہم اس کے لوگ ہیں، ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں. ہم گناہ سے نفرت رکھیں، ہم جو ہے وہ شریروں کی صحبت سے جو ہے باز آئیں. تحمل کریں اپنی زندگیوں کے اندر. ہر ایک چیز کے لیے اپنی خواہشات پہ ہم جو ہے کنٹرول رکھیں. تحمل کریں اپنی زندگیوں کے اندر. رومیو اس کا 2 باب اس کی 4 آیت میں لکھا ہے، یا تو اس کی مہربانی اور تحمل اور صبر کی دولت کو ناچیز جانتا ہے اور نہیں سمجھتا کہ خدا کی مہربانی تجھ کو توبہ کی طرف مائل کرتی ہے. جیسا کہ ہم نے خروج کی کتاب میں بھی دیکھا کہ خداوند جو ہے شفقت میں غنی ہے، خداوند جو ہے قہر کرنے میں جو ہے دھیما ہے، تحمل کیے ہوئے ہے. اور آگے ابھی ہم نے جو پڑھا کہ یا تو اس کی مہربانی اور تحمل کی
تحمل اور صبر کی دولت کو نہ چیز جانتا نہیں سمجھتا۔ جو خدا کی مہربانی ہمیں، ہمارے خدا ہم پر مہربان ہے اور تحمل کیے ہوئے ہے۔ خدا اپنے دشمنوں کے سر کو اور ان کی بالدار کھوپڑی کو چیر ڈالتا ہے۔ دشمن کون ہے خدا کا؟ جو اس کے خلاف کام کرتا ہے، جو اس کی بات کو نہیں مانتا، جو اس کے کلام پر عمل نہیں کرتا، وہ اس کا دشمن ہے۔ جو خدا کے حکم عدولی کرتا ہے، جو خدا سے بغاوت کرتا ہے۔ بغاوت کیا ہے؟ خدا کے کلام کو نہ ماننا۔ جبکہ ہمیں کہا گیا، یسوع مسیح نے ہمیں کہا کہ اگر کوئی کسی کو بری نگاہ سے دیکھتا ہے تو اس کے ساتھ زنا کر چکا۔ یسوع مسیح نے اس بات پر ایمفسائز کیا، یسوع مسیح نے اس بات پر زور دیا تاکہ ہم حکم کی ویلیو کو جان سکیں کہ صرف قتل کرنا ہی یا زنا کرنا ہی وہ گناہ نہیں ہے۔ اگر ہم اپنے دل میں ارادہ کرتے ہیں تو وہ بھی اس کے ایکول ہے۔ یہ خدا کے حکم ہیں اور آج ہمیں ان کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ہم خدا کے لوگ ہیں، ہمارے رویوں سے، ہمارے کاموں سے۔ اگر میں کہوں میں روح سے معمور ہوں اور میں محبت نہ رکھوں تو بے فائدہ ہے۔ میں خداوند کے کلام پر اعتماد نہ کروں تو میرا سب کچھ وہ کرنا بے فائدہ ہے۔ اور عزیزو، خداوند ہمارے بارے میں تحمل کیے ہوئے ہے۔ خداوند ہمارے بارے میں تحمل کیے ہوئے ہے تاکہ ہم میں سے ہر ایک کی توبہ تک نوبت آئے۔ اور ہمیں بھی آج اس تحمل کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں جس طرح ہمارا خداوند ہمارے بارے میں تحمل رکھتا ہے، ہمیں بھی اپنی زندگیوں میں اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اور جب تک ہم کام نہیں کریں گے اس وقت تک ہمیں پھل نہیں ملے گا۔ جب تک آپ کام پہ نہ جائیں آپ کو سیلری مل سکتی ہے؟ نہیں مل سکتی۔ جب تک آپ خداوند کے اس کلام پر عمل کرنا نہیں شروع کریں گے، خداوند آپ کو برکت نہیں دے گا۔ پہلا تیموتھیوس اس کا پہلا باب 16ویں آیت، وہ یہاں پر لکھا ہے، لیکن مجھ پر رحم اس لیے ہوا کہ یسوع مسیح مجھ بڑے و گنہگار میں اپنا کمال تحمل ظاہر کرے۔ خداوند کا تحمل ہم میں دکھنا چاہیے۔ خدا کا تحمل ہم میں دکھنا چاہیے جو وہ کیے ہوئے ہے۔ آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ آج ہمیں ان باتوں کو اپنی زندگی کے اندر امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ آج ہمیں ان باتوں کی امپورٹنس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جب ہمارا خدا ہمارے بارے میں تحمل کیے ہوئے ہے تو وہ اپنا تحمل، اس کا تحمل آج ہم میں ظاہر ہونا چاہیے، ثابت ہونا چاہیے۔ اگر ہم یہ ایمان رکھتے ہیں کہ ہم اس کے لوگ ہیں تو آج اس کا تحمل ہم میں بھی ظاہر ہونا چاہیے۔ ایک دوسرے کے سامنے ہم تحمل سے پیش آئیں، ایک دوسرے کے ساتھ۔ لکھا ہے، لیکن مجھ پر رحم اس لیے ہوا کہ مسیح یسوع مجھ بڑے و گنہگار میں اپنا کمال تحمل ظاہر کرے، تاکہ جو لوگ ہمیشہ کی زندگی کے لیے اس پر ایمان لائیں گے ان کے لیے میں نمونہ بنوں۔ آج عزیزو، مجھے اور آپ کو نمونہ بننے کی ضرورت ہے۔ آج مجھے اور آپ کو، ہم سب کو نمونہ بننے کی ضرورت ہے۔ آج ہمیں رول ماڈل بننے کی ضرورت ہے، چرچ کے اندر، اپنے گھر کے اندر، فیملی کے اندر، اپنے ورک پلیس پر، جہاں پر بھی آپ ہوں، اپنے اسکول میں، کالج میں، اسٹڈی کے دوران، جہاں پر بھی ہیں، دوستوں کے اندر ہیں، آپ کی نیکی، آپ روح القدس کا پھل آپ کی زندگی میں سے نظر آئے اور لوگ جانے کہ آپ اس کے لوگ ہیں۔ نہ کہ ہمارے رویے ایسے ہوں کہ لوگ کہیں کہ کی فوج خدا دے لوگ نے، یہ کیسے خدا کے لوگ ہیں۔ آج عزیزو، ہماری محبت لوگوں کو خداوند کے پاس کھینچ لائے۔ ہمارے خدا کو بدکاری سے نفرت ہے۔ خدا کی آنکھیں بدکار کو نہیں دیکھ سکتی اور کوئی بدکار خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوگا۔ بدکار کون ہے؟ جو خدا کے حکموں پر عمل نہیں کرتا، وہ شخص بدکار ہے۔ خدا ان کا پاک کلام اس کو بدکار کہتا ہے۔ دوسرا پطرس اس کا 3 باب اس کی 9ویں آیت میں لکھا ہے، خداوند اپنے وعدہ میں دیر نہیں وہ کرتا جیسی دیر بعض لوگ سمجھتے ہیں، بلکہ تمہارے بارے میں تحمل کرتا ہے، اس لیے کہ کسی
کی ہلاکت نہیں چاہتا، بلکہ یہ چاہتا ہے کہ سب کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ عزیزو، ہمارا خدا ہمارے بارے میں تحمل کیے ہوئے ہے۔ یہ روح کا پھل ہے اور یہ ہمیں خداوند کی طرف سے ملتا ہے۔ ہمیں بھی آج ایک دوسرے کے ساتھ ایسی ہی شفقت سے پیش آنا چاہیے۔ ہمیں بھی آج ایک دوسرے کے لیے تحمل رکھنے کی ضرورت ہے، تاکہ خداوند کا نام بدنام نہ ہو، تاکہ خداوند کا کلام کو جو ہے کوئی شخص اس پر انگلی نہ اٹھا سکے کہ یہ کیسے لوگ ہیں۔ جیسا کہ آج کل میں نے جو ہے یا کچھ دن پہلے بھی اس بات کو شیئر کیا کہ پاکستان کے اندر کرسچنوں کے جو ہے شراب نوشی کے، شراب بیچنے کے جو ہے پرمٹ ہے، پینے کے پرمٹ ہے، اور یہ خداوند کے جو ہے کلام کی انسلٹ ہے کہ جو ہے یہ صرف کرسچنوں کو الاؤ ہے، جبکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ شرابی خدا کی بادشاہی میں داخل نہ ہوں گے۔ ہم کیسے ایماندار ہیں؟ اگر ہم ایماندار ہیں تو ہمارے اندر روح کا پھل ہونا چاہیے جو کہ تحمل ہے۔ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ تحمل سے پیش آنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں آج اپنی زندگیوں میں اس کو امپلیمنٹ کرنے کی، ہمیں آج ثابت کرنا ہے کہ میں جو ہے تحمل رکھتا ہوں، میرے اندر آج خدا کی محبت ہے، روح کا پھل ہے۔ افسیوں 4 باب کی دوسری آیت میں لکھا ہے، یعنی کمال فروتنی اور حلم کے ساتھ تحمل کر کے محبت سے ایک دوسرے کی برداشت کرو۔ تحمل کر کے، حلم کے ساتھ، ایک دوسرے اور جو ہے محبت کے ساتھ ایک دوسرے کی برداشت کرو۔ یہ روح کا پھل ہے۔ خدا ان کا پاک کلام آج ہمیں یہ سکھاتا ہے۔ آج ہمیں اس بات کو جانچنا سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اگلی آیت میں لکھا ہے، اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے، افسیوں 4 باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے، پس میں جو خداوند میں قیدی ہوں تم سے التماس کرتا ہوں کہ جس بلاوے سے تم بلائے گئے تھے اس کے لائق چلو۔ ہم اس لیے بلائے گئے ہیں کہ ہم تحمل رکھیں، محبت رکھیں، ہمارے اندر خوشی ہو، اطمینان ہو، مسیح کا اطمینان جو مسیح کے اندر تھا، ہمارے اندر جو ہے تحمل ہو، ایک دوسرے کی برداشت کر سکیں۔ بہت زیادہ ضروری ہے، جسے ہم صبر بھی کہتے ہیں۔ ہم تحمل کریں، صبر کریں، ایک دوسرے کی برداشت کریں۔ یہ نہیں ہو کہ ہم اینٹ کا جواب جو ہے پتھر سے دیں۔ موسٹ آف ٹائم ایسے بھی لوگ کہتے ہیں، انہیں تو مینوں انج کیا، تو موقع آندے فیخ میں اندر کی کرنا ہوں۔ ایسے لوگ کبھی بھی خدا کی بادشاہی میں داخل نہ ہوں گے۔ میں نہیں کہہ رہا، خدا ان کا پاک کلام کہتا ہے۔ افسیوں 4 باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے، پس میں جو خداوند میں قیدی ہوں تم سے التماس کرتا ہوں کہ جس بلاوے سے تم بلائے گئے ہو اس کے لائق چال چلو۔ جس طرح ہمارے خداوند یسوع مسیح نے تحمل کیا، ہمیں بھی آج ویسا تحمل کرنے کی ضرورت ہے۔ ویسے ہی آج ہمیں چال چلنے کی ضرورت ہے۔ ہمارا آج رویہ ویسا ہونا چاہیے، پھر ہی ہم خداوند کی حضوری میں مقبول ٹھہریں گے۔ اگر کسی خادم کے اندر، کسی شخص کے اندر روح کا پھل نہیں ہے تو وہ اس کا نہیں ہے۔ جو ڈالی پھل نہیں لاتی وہ اس کو کاٹ ڈالتا ہے۔ اگر ہماری زندگی میں پھل نہیں ہوگا تو خداوند ہمیں کاٹ ڈالے گا۔ پھر ہم چاہے جتنا مرضی دروازہ کھٹکھٹائیں کہ خداوند تیرے نام سے بدروہیں نکالی، تیرے نام سے بڑے بڑے ایونٹ کیے، ہم نے بڑے لوگوں کو کلام سنایا، ہم نے یہ بھی کیا، وہ بھی کیا، معجزات کیے، بدروہیں نکالیں، ایوری تھنگ ول بی وین، سب کچھ جو ہے جاتا رہے گا۔ بلکہ وہ ہمیں کیا کہتا ہے، بدکاروں مجھ سے دور چلے جاؤ۔ اگر ہم آج اس بلاوے کے جو ہے موافق چال نہیں چلتے، تحمل نہیں رکھتے، روح کا پھل ہم میں نہیں ہے، تو ہم اس کے نہیں ہیں۔ کلام مقدس کے اندر، رومیو کے اندر لکھا ہے، جس میں مسیح کا روح نہیں وہ اس کا نہیں۔ اور ایک اور بڑی خاص بات ہے جو کلسیوں کے اندر لکھی ہے۔ پولس رسول نے بڑی خوبصورت بات کہی جو کلسیوں 3 باب کی 12ویں ہے، اور اٹس ویری امپورٹنٹ۔ میں آپ سب سے گزارش کروں گا، اس پہ غور کیجئے گا۔ لکھا ہے، پس خدا کے برگزیدوں کی طرح جو پاک اور عزیز ہیں، دردمندی اور مہربانی اور فروتنی اور حلم اور تحمل کا لباس پہنو۔ ہاللویہ۔ آج ہمیں تحمل کا لباس پہننے کی ضرورت ہے۔ آج ہمیں صبر کا لباس پہننے کی ضرورت ہے۔ آج ہمیں صبر کرنے کی ضرورت ہے۔ آج ہمیں مسیح کی مانند بننے کی ضرورت ہے، کیونکہ اسی نے ہمیں اپنا روح دیا ہے۔ اس نے ہمیں اپنے روح میں سے جو ہے دیا ہے۔ ہم سب میں وہی روح ہے جو مسیح یسوع میں تھا، اور اگر ہمارے اندر مسیح یسوع کا روح ہے تو
हमें आज उसकी मानद बनने की ज़रूरत है। उसके मुताबिक जिस जिस बुलावे के लिए हम जो है बुलाए गए हैं, हमें उसके मुताबिक चाल चलने की ज़रूरत है। जबकि खुदा हमारे बारे में तहम्मुल रखता है, खुदा हमारी तक़सीरों को माफ़ कर देता है, खुदा ने हमारे गुनाहों को माफ़ किया है, तो हमें आज एक-दूसरे के गुनाह माफ़ करने की ज़रूरत है। हमें आज एक-दूसरे को जो है चिढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, एक-दूसरे के खिलाफ काम करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि मोहब्बत से, दर्दमंदी के साथ, मेहरबानी के साथ, फ़रोतनी के साथ एक-दूसरे से मोहब्बत करने की ज़रूरत है, एक-दूसरे को माफ़ करने की ज़रूरत है। अज़ीज़ों, ये तहम्मुल है और हमें आज साबिर होने की ज़रूरत है। अय्यूब की मानद बनने की ज़रूरत है। अय्यूब ने देखें कैसा तहम्मुल किए रखा, साबिर रहा, उसने तहम्मुल किया और उसने अपना ईमान खुदावंद पर रखा। मोस्ट ऑफ द टाइम हमारे लोग क्या करते हैं, एक जगह तो शफ़ा नहीं हुई, दूसरी जगह तो चले गए। तो लेकिन मैं उनको जो है बेवकूफ़ कहूँगा। वो बेवकूफ़ लोग हैं, क्यों? वो ये नहीं जानते कि हमारा खुदावंद एक ही है, जिसने हमारी सूरत अपनी हथेली पर खोद रखी है। हमारा खुदा पोशीदगी में सुनता है और मोस्ट ऑफ द टाइम लोग इधर से उधर, उधर से इधर भागते फिरते हैं, शिफ़ाओं के लिए, मुआज़ज़ात के लिए, और वो बेवकूफ़ लोग ये नहीं जानते कि हमारा खुदावंद तो एक ही है। खुदा खुद हमारे लिए हमारी फ़िक्र करता है और हम ये समझते नहीं उसके हाथ में बड़ी शिफ़ा है, फलाने के हाथ में बड़ी शिफ़ा है, और ये बात कहना भी जो है गुनाह है। आज हमें गौर करने की ज़रूरत है। आज हमें खुदावंद के कलाम से वाक़फ़ियत रखने की, मुकम्मल वाक़फ़ियत रखने की ज़रूरत है। खुदावंद आप सबको इस कलाम की वसीला से बड़ी बरकत दे और अपने जलाल के लिए जो है कसरत से इस्तेमाल करे। और हम जो है कल हम खुदावंद के पाक कलाम में से हम जो है देखने को हैं रूह का जो है 5वाँ फल, और ये हम सब की ज़िंदगियों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। खुदावंद आप सबके साथ हो। गॉड ब्लेस यू। टेक केयर।